بسم الله الرحمن الرحيم. کوشش کریں. کسی نے سوال کیا کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ جہنم میں جانے کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دامن پکڑ لے تو نکل جائیں گے یا جہنم میں جائیں گے ہی نہیں کیونکہ نبی اولیاء کے دامن پکڑے ہوگے, تو کیا یہ بات صحیح ہے؟ دیکھیے, یہ بات تو بالکل صحیح ہے کہ روز قیامت اللہ رب العزت انبیاؤں کو اور سب سے پہلے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو, ملائکہ کو, اس میں سب سے پہلے مخرف فرشتوں کو, پھر دیگر فرشتوں کو, اس کے بعد انسانوں میں سے جو اللہ کے نیک بندے ہوں گے سب کو موقع دیں گا, جو کہ اگر نیکوکار ہوں گے تو وہ لوگوں کی سفارشیں کریں گے اور سفارشیں ان کی ہوں گی جن کے تعلق سے اللہ طے کر چکے ہوں گے جنتی ہیں. پھر آپ بولیں گے جب جنتی طے کر دے سفارش کیوں ہوں گی؟ سفارش اس لیے ہوں گی کہ اللہ کو اس آدمی کا مقام وہاں بتانا ہوگا کہ یہ کیا تھا. اس لیے اللہ نے طے کر چکا ہے کہ یہ 100 لوگ جنت میں جائیں گے, لیکن اللہ ایک آدمی کو سفارش کرنے لگائیں گے, تم کرو. کیوں کرو؟ تاکہ تمہارا مقام پتا چلے لوگوں کو تم کیا تھے دنیا میں. تو جنت اللہ ہی طے کرے گا کس کو دینا ہے, لیکن لوگوں سے سفارشات کروائیں گا. اب سوال یہ ہے کہ ہم چلے جائیں گے, پکڑ لیں گے. دیکھیے, بنیادی چیز یہ ہے کہ جو بات ہم کہہ رہے ہیں کہ مقام محشر میں ہم دامن پکڑ کے نکل جائیں گے, تو مقام محشر وہیں تو ہوں گا نا, فیصلہ حشر وہیں فیصلہ ہو رہا ہے. مقام محشر میں کسی کے پاس دامن ہوں گا ہی نہیں. صحیح مسلم کی روایت ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا روز قیامت انسان بغیر ختنہ کیے ہوئے اور ننگا ہوں گا. میں عائشہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا, اللہ کے رسول, کیا سب بغیر کپڑوں کے ہوں گے؟ تو کہا ہاں اے عائشہ, کسی کو فکر ہی نہیں ہوں گی کس کی کیا ہو رہا ہے, چونکہ مقام ہی ایسا ہے, کوئی سوچے گا نہیں کیا ہو رہا, سب کو پڑی اپنے نجات کی. تو کپڑے تو ہے ہی نہیں ہوں, تو دامن کا سوال کہاں سے آیا؟ دوسرا, نہیں, اس کے بعد بھی جو سفارش چلی, شفاعت کبرا جو آپ سم کریں گے, شفاعت صغرا جو فرشتے اور اولیاء کریں گے, نیک لوگ کریں گے. ہم نہیں جانتے کہ انبیاؤں کے علاوہ اور مقرب فرشتوں کے علاوہ کون کون سفارش کریں گا, ہم کو نہیں پتا ہے. سفارشی اللہ طے کریں گا نا, کہ اللہ نے کانٹریکٹ دے کے دنیا میں بھیجا کہ یہ سفارشی بن جائیں گے, جیسے ہم نے بنا دیا فلاں جگہ یہ سفارشی, فلاں جگہ یہ سفارشی, فلاں جگہ یہ سفارشی, فلاں جگہ یہ سفارشی. انبیاء اور مقرب ملائکہ نزدیکی فرشتوں کے علاوہ کون سفارشی ہوں گا کوئی بھی نہیں جانتا ہے. یہ اللہ کی طرف کی بات ہوں گی, اللہ کس کو سلیکٹ کرو کہ سفارش کرو, ہم نہیں جانتے. تب ہم کون ہوتے پہلے سے طے کرنے والے کہ انبیاء اور اولیاء اور فلاں کریں گے؟ انبیاء تو ٹھیک ہے, وہ کریں گے اپنی اپنی قوموں کی, آپ سب بھی کریں گے, لیکن وہ سفارش کس بنیاد پہ ہوں گی؟ اللہ جن کو معاف کرنا چاہیں گا ان کے تعلق سے انبیاء کو اور فرشتوں کو نیکوکاروں کو حکم سفارش کرو, تاکہ ان سے ان کو عزت ملے جو سفارش کر رہا ہے. تو یہ تو اللہ کا ڈیسیجن ہے کس کو بھیجنا اور کس کو نہیں بھیجنا, یہ کوئی منمانا ڈیسیجن تو نہیں ہوگا. ایسا کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے فلاں پیر آئیں گے اور ہم کو سب کو پکڑ کے بولیں چلو یہ میرے ماننے والے تو جنت میں چلو. ایسے واقعات میں نے سنے بھائی کہ ہمارے پیر آ جائیں گے, کسی کا انتقال ہو, ان کے روح قبض کرنے پیر آ گئے, ملک الموت تو آئی نہیں ان کو, اور لے کر سیدھا جنت میں چھوڑ کر واپس آ گئے. حالاں ایسے واقعات ہیں بھائی, ہم کو سمجھنے کی ضرورت ہے. صحیح مسلم کی روایت کے الفاظ یہ, اگر وہ محشر میں کیا حالات ہوں گے اگر اس کو رکھا جائے, تو حالات یہ ہوں گے کہ سورج ایک میل کے فاصلے پر ہے, لوگ جو ہے پسینے میں شرابور ہیں, اور لوگ کہیں گے چاہے جنت ملے یا جہنم, بس فیصلہ شروع ہو جائے, تکلیف سے تو نجات ملے سورج کی اتنی نزدیکی. لوگ سب ملیں گے, ایک جٹ ہوں گے, کہیں گے آج کیا کیا جائے, اللہ کو کیسے منا جائے, اللہ اتنے غضب میں ہوں گا کہ اس سے نہ پہلے ہوا ہوں گا نہ اس کے بعد ہوا ہوں گا. حدیث بہت طویل ہے لیکن وہ میں مختصر رکھ رہا ہوں. تو لوگ کہیں گے آدم کے پاس چلو علیہ السلام, یہ پہلے نبی ہیں, تو لہٰذا اللہ ان کی سنیں گے. وہ جائیں گے اور کہیں گے آدم اللہ سے آج تم سفارش کرو یہ شروع ہو جائے, حشر قائم ہو جائے, حساب کتاب شروع ہو. آدم علیہ السلام کہیں گے اللہ مجھ پر رحم کرنا, اللہ مجھ پر رحم کرنا, میں تو آج نہیں جاؤں گا کیونکہ اللہ اتنے غضب میں, نہ اس سے پہلے کبھی ہو نہ اس کے بعد ہوں گا, اگر کہیں اللہ نے میری وہ خطا پکڑ لی نا جو کہا تھا اس جھاڑ کے قریب نہ جانا, میں تو آج کہیں کا نہیں رہوں گا, تم کسی اور کے پاس جاؤ. کون کہہ رہا ہے؟ آدم علیہ السلام ہمارے باپ یہ کہیں گے. آدم علیہ السلام کہ تم ایک کام کرو, تم نوح کے پاس جاؤ, وہ پہلے رسول تھے, آدم علیہ السلام پہلے نبی ہے, ہو سکتا ان کی سفارش ہے. لوگ مل کر نوح علیہ السلام کے پاس جائیں, کہیں نوح آج تم اللہ کے پاس سفارش کرو کہ یہ حساب کتاب شروع ہو جائے. نوح علیہ السلام کہیں گے آج اللہ اتنا غضب ہے نا اس سے پہلے تھا نا اس کے بعد ہے, مجھے ڈر لگتا ہے کہیں اللہ نے میری وہ خطا پکڑ لی نا جو میں نے خود اپنی قوم کے حق میں بد دعا کی تھی, میں آج کہیں کا نہیں رہوں گا, میرا پیچھا چھوڑو بھائی کہیں اور جاؤ.
یہ انبیاء کانپ رہے ہیں, اولیاؤں کا کیا حال ہوں گا ابھی سوچی لیجیے, انبیاء کانپ رہے ہیں. لوگ آدم نوح علیہ السلام کہیں گے تم شاید ابراہیم کے پاس جاؤ, وہ کچھ کر سکے, وہ اللہ کے خلیل دوست تھے. آدم علیہ السلام کی فضیلت پہلے نبی, نوح علیہ السلام کی فضیلت پہلے رسول, ابراہیم علیہ السلام اللہ کے خلیل دوست تھے. خلیل کہتے اس دوست کو جو اکیلا ہوتا ہے, دوسرا ویسا نہیں بن سکتا اس کا, بہت خاص, اس کو جگری دوست بولیں گے, دوست تو بہت ہوتے ہیں جس سے ہم رازداری کرتے سب کرتے, اس کو خلیل بولتے ہیں. کیا ہوا؟ اور ابراہیم علیہ السلام کے پاس لوگ آئیں گے کہیں گے اے ابراہیم تم اللہ کے خلیل ہو دوست, آج سفارش کر دو, بس قائم ہو جائے میزان, لگ جائے حساب کتاب میں نمبر ہمارے شروع ہو جائیے. ابراہیم علیہ السلام کہیں گے میں یہ کام نہیں کر سکتا, اس لیے کہ مجھ سے دنیا میں دو ایسی خطا ہوئی تھی جس سے مجھے ڈر لگتا ہے کہیں اس کی وجہ سے اللہ میری پکڑ نہ کرے, میں تو نہیں جاؤں گا, تم کسی اور کے پاس جاؤ, شاید موسیٰ کے پاس جاؤ. ان کا شرف یہ کہ اللہ نے کلام کیا, فضیلت یہ, شاید اللہ نے سیدھے بات کی, شاید وہ کرے. لوگ جائیں کہیں گے اے موسیٰ آج جو ہے تم اللہ کے سامنے سفارش کرو. موسیٰ علیہ السلام کہیں گے بھائی اللہ اتنے غضب میں جائیں اس سے پہلے والے, اس کے بعد میں یہ نہیں کر سکتا, کہ تو اللہ نے اگر میری وہ خطا پکڑ لی نا جو میں نے ایک بکا مارا تھا ایک شخص جس سے وہ مر گیا تھا, میں آج کہیں کا نہیں رہوں گا. تم شاید عیسیٰ کے پاس جاؤ علیہ السلام, چونکہ وہ اللہ کی روح ہے, اللہ نے اللہ کا کلمہ ہے, اللہ نے ان میں روح پھونکی تھی, ان کے پاس جاؤ, شاید وہ سفارش کریں. لوگ عیسیٰ علیہ السلام کے پاس ہیں گے, آپ نے فرماتے عیسیٰ علیہ السلام کا عذر آپ نے نہیں بتایا, وہ کہہ دیں گے میں نہیں, آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤں, شاید یہ سفارش کریں. کہاں سے بات کہاں تک آ رہی ہے؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے لوگ میرے پاس آئیں گے, میں آگے بڑھوں گا, اللہ مجھے چند کلمات سکھائیں گا, میں سجدہ ریز ہو جاؤں گا, اتنی دیر پڑا رہوں گا جتنی دیر میرے رب چاہیں گا, ان کلمات کو پڑھیں گا جو میرے رب نے سکھائے ہوں گے, اور جن کے بارے میں اللہ نے جنت کا فیصلہ کر دیا ہوں گا, مجھ سے کہیں گا محمد اٹھو سفارش کرو, قبول کی جائیں گی, مانگو عطا کیے جاؤں گے, پھر میں سفارش کروں گا, اور وہ وہی لوگ ہوں گے جن کے تعلق سے اللہ فیصلہ کر چکا ہوں گا جنت میں جانے, اور ایک لوٹ جائیں گا, صرف ایک سلوٹ جائیں گا, ایک طبقہ جائیں گا, پھر میں سجدے میں گر جاؤں گا, پھر اتنی دیر پڑا رہوں گا جتنے میرے رب چاہیں گا, پھر میں دعا کروں گا, اور پھر اللہ کہیں گے محمد اٹھو بولو سنے جاؤں گے, مانگو عطا کیے جاؤں گے, پھر میں سفارش کروں گا, پھر کچھ لوگوں کو اللہ بھیجیں گا, پھر میں گر پڑوں گا. دیکھیے ایک لوٹ میں سب بھی نہیں جا رہے ہیں, اب کہاں آپ لا رہے باقی لوگوں کی بات, جو طے شدہ سفارشی ہے وہ دامن جھٹک رہے ہیں کسی طرح, انبیاء طے شدہ ہے نا سفارش کرنے والے, گھبرا رہے رب کے سامنے, کیا مذاق بنا رکھا ہم نے کہ ہم ان کے پیچھے جائیں گے اور ان کے پیچھے جائیں گے, ہم کو تو پتا بھی نہیں وہ جائیں گے یا نہیں جائیں گے جن کے نام آپ لے رہے ہیں. انبیاء اور مقرب ملائکہ ایک الگ چیز ہے, اس کے علاوہ ہمیں نہیں پتا ہے کون سفارشی ہے ہمارا, ہم نے خود ساختہ بنا لی سیلف ڈیفائنڈ, یہ ہمارے مشفی ہے, یہ ہماری شفاعت کریں گے. بہرحال اس بات کو ہم سمجھیں, لہذا اور یہ انبیاء کس کی سفارش کریں گے, چلیے کس کی کریں گے سفارش, جو ان کی سنت عمل نہیں کر کے آیا, جو ان کے طریقے کی مخالفت کر کے آیا, جس نے ان کی اور جو پیغام لائے تھے اس کو چھوڑ کر ان کی کریں گے سفارش, کہ اللہ یہ نمازیں نہیں پڑھتے تھے لیکن میرے بارے میں بہت بولتے تھے, ان کو سب کچھ جانے دو میرے پیچھے. جتنے لوگ دیکھے جو یہ سفارش اور دامن کی بات کر, اکثر بے نمازی ہیں. چلیے اللہ کے ولیوں کی مثال لے لیجیے جی, کہ اللہ کے ولی ہیں نیک بندے ہیں, یہ کس کی سفارش کریں گے؟ میں سوال کرتا ہوں, جو طریقے پہ یہ چلے یا ان کے خلاف جو چلا ان کی کریں گے؟ مجھے بتائیے آپ. نہیں وہ ہم فلاں اللہ کے ولی کو ماننے والے, آپ نہیں مانتے, ارے ہم بھی مانتے اللہ کے ولیوں کو, اللہ کے نیک بندوں کون نہیں مانتا ہے, یہ تو ہمارا عقیدہ ہے. لیکن اللہ کے نیک بندوں میں سب سے زیادہ نیک ہوتا ہے متقی پرہیزگار ہوتا ہے, تو سب سے پہلے انبیاء ہوتے ہیں, اس کے بعد صحابہ ہوتے ہیں, اس کے بعد تابعین ہوتے ہیں, یہ بھی تو ولی ہے نا, کبھی ان کے بارے میں اللہ کے ولی تصور بھی نہیں کرتے, ان سب سے نیک لوگ ہیں, سمجھ رہے ہیں بات, تو ہم بھی مانتے ہیں. لیکن یہ کون سا عقیدہ ہے کہ آپ جس ولی کا نام لے کر بولے اس کے پیچھے جائیں گے, اس کی زندگی جیسی تھی ویسے شکل بھی نہیں بنائے تم نے آج تک, سمجھ رہا بات, تو کیا ایسے لوگوں کی سفارش کریں گے جو ان کے خلاف چل کر, ہو ہی نہیں سکتا اللہ اجازت دے ایسے لوگوں کو, کہ ایسوں کی سفارش کرو جو سنت کے خلاف نمازیں چھوڑے بیٹھے ہیں, زکوٰۃ نہیں دیتے ہیں, اور پتہ نہیں کیا کیا غلط کام کرے. تو بہرحال سفارش ہوں گی وہ اللہ دیں گا, اور ظاہر سی باتیں وہ نیکوکاروں کی ہوں گی, سیلف ڈیفائنڈ سفارشی بھی نہیں ہو سکتے, اور وہ نیک لوگ ہی کریں گے, ہر کسی کی سفارش نہیں کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین اگر آپ کو اس ویڈیو سے کوئی فائدہ ہوا ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ اس ویڈیو سے اور بھی لوگ فائدہ اٹھا سکتے ہیں, تو آپ ضرور ہمارا تعاون کریں تاکہ ہم ایسے کوالٹی کے اور بھی ویڈیوز جو ہے بنا سکیں, اور یہ پیغام اسلام کا دوسروں تک بھی پہنچا سکیں,
جس طرح سے آپ فائدہ اٹھا رہے ہیں دوسرے بھی اس کا فائدہ اٹھائیں تو آپ ضرور ہمارا تعاون کیجیے. آپ اپنا تعاون ہمارے بینک اکاؤنٹس یا ویسٹرن یونین کے ذریعے جو ہے ہم تک بھیج سکتے ہیں, جس کی تفصیلات انشاءاللہ عزیز آپ کو اسی ویڈیو میں ملیں گی. اس بات کا آپ خاص خیال رکھیں کہ کوئی رقم چھوٹی نہیں ہوتی, ضرور بھی ضرور آپ اپنا تعاون کریں. آپ ہمیں زکوٰۃ اور صدقات کے ذریعے تعاون کر سکتے ہیں, اور آپ کوشش کریں کہ آپ اپنی زکوٰۃ اور صدقات ہم تک پہنچائیں, بالخصوص رمضان کے مہینے میں آپ ہمیں یاد رکھیں تاکہ اس دعوت و تبلیغ کے کام میں آپ کا بھی تعاون لگے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.